لله سبحان الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم العميد ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سبحان الله ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما مولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه سبحان الله سبحان الله ما شاء الله نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری خامہ قدرت کا حسن دستکاری واہ واہ کیا ہی تصویر اپنے پیارے کی سواری واہ واہ خود رہے پردے میں اور آئینہ عکس خاص کا بھیج کر انجانوں سے کی راہ داری واہ واہ صدقے اس انعام کے قربان اس اکرام کے ہو رہی ہے دونوں عالم میں تمہاری واہ واہ میں تھوڑے کو قرآن مجید دی فرقان حمید وچوں پارا نمبر چار سورۃ آل عمران دی آیت نمبر 164 دا تلاوت کرن دا شرف حاصل کیتے جہاں دے وچ اللہ تبارک و تعالی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نشان جے فرماندن کے بے شک اللہ تبارک و تعالی کا بڑا احسان ہوا مسلمانوں پر کہ ان میں انہی میں سے ایک رسول بھیجا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ میں چلے گو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم دے بچپن دا ایک چھوٹا واقعہ پیش کرنا اگر کوئی غلطی کوتاہی تھی انہیں تو معاف کرے سو یا میری اصلاح کرے سو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بظاہر عمر 7 برس کی ہوئی تو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی آنکھیں دکھنے لگیں کملی والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے دادا حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا بڑا علاج کرایا
مگر سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی آنکھیں ٹھیک نہ ہوئیں۔ حضرت عبد المطلب بڑے پریشان تھے کہ اب کیا کیا جائے، بڑا علاج کرایا ہے مگر پوتا ٹھیک نہیں ہو رہا۔ آپ پریشان بیٹھے سوچ رہے تھے کہ کسی جاننے والے نے کہا، اے سردار مکہ پریشان نہ ہوں، مکہ شریف کے قریب عقاضہ بازار ہے، اس بازار کے قریب ایک راہب اور طبیب کا گھر ہے جو دم بھی کرتا ہے اور دوا بھی دیتا ہے، اللہ تبارک و تعالی کا کرم ہوتا ہے وہ جلد ہی شفا یاب ہو جاتا ہے، آپ بھی اپنے پوتے کو اس طبیب اور راہب کے پاس لے جائیں تاکہ وہ دم بھی کرے اور دوا بھی دے، جس سے آپ کے پوتے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی آنکھیں جلد ہی ٹھیک ہو جائیں۔ تو حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ جلد ہی تیاری کی اور آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو ساتھ لے کر اس راہب اور اس طبیب کے پاس جا پہنچے۔ بازار میں لوگوں سے ملاقات کی اور ان سے راہب کے بارے میں پوچھا تو لوگوں نے اس راہب کی بڑی تعریف کی اور کہا کہ جو لوگ بھی یہاں آتے ہیں وہ شفا پا کر جاتے ہیں۔ تو حضرت عبد المطلب نے لوگوں سے پوچھا کہ اب وہ ہے کہاں، تو لوگوں نے فرمایا کہ وہ اپنے گھر ہی ہے۔ تو حضرت عبد المطلب نے فرمایا، لوگوں سے پوچھا کہ وہ مجھے کب ملے گا، تو لوگوں نے بتایا کہ وہ اب تو نہیں ملے گا کیونکہ وہ موجی بندہ ہے، جب بھی دل کرتا ہے دروازہ کھول دیتا ہے اپنے گھر کا، ورنہ عبادت میں ہی لگا رہتا ہے۔ تو حضرت عبد المطلب نے لوگوں سے پوچھا کہ وہ اب مجھے کب ملے گا، تو لوگوں نے حضرت عبد المطلب سے کہا کہ اس کا دروازہ آج ہی بند ہوا ہے، اب تو وہ 6 ماہ یا سال کے بعد ہی دروازہ کھلے گا اور وہ اس کی آپ سے ملاقات ہوگی۔ تو حضرت عبد المطلب اور آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اس راہب کے گھر کے سامنے کھڑے تھے، تو اللہ کی کرنی ایسی ہوئی کہ راہب کے گھر پر ایسا زلزلہ طاری ہوا جس سے راہب کے گھر کی دیواریں اور چھت اس طرح کانپنے لگی کہ ابھی یہ گر جائیں اور راہب ان کے نیچے آ کر ہی یہیں پر مر جائے۔ راہب عبادت میں مشغول تھا، جب اس نے یہ کیفیت طاری دیکھی تو جلد ہی باہر آ گیا، تو اس نے بازار میں دیکھا کہ حضرت عبد المطلب اور آپ کے پوتا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جلوہ فرما ہے۔ تو راہب حضرت عبد المطلب کو دیکھ کر پہچان گیا اور کہا، اے سردار مکہ یہاں پر کیسے آنا ہوا؟ تو حضرت عبد المطلب نے فرمایا، اس راہب سے کہا کہ میرے پوتے کی کب سے آنکھیں دکھ رہی ہیں، بہت علاج کرایا ہے مگر ٹھیک نہیں ہوئے، تو میں آپ کے پاس آیا ہوں کہ آپ ان سے دم بھی کریں اور دوا بھی دیں تاکہ یہ جلد ہی صحت یاب ہو جائیں۔ تو راہب نے جب دیکھا آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی زیارت فرمائی تو دیکھتا ہی رہ گیا، اسی وقت اپنے گھر گیا اور صحیفے میں سے چند اوراق لے کر آیا، کبھی اوراق دیکھتا کبھی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا ودوہا کا چہرہ دیکھتا، کبھی اوراق دیکھتا کبھی واللیل کی زلفیں دیکھتا، کبھی اوراق دیکھتا اسی طرح کبھی اوراق دیکھتا اور کبھی آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی زیارت فرماتا۔
پیروں سے لے کر سر تک پورا بدن دیکھا آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا. تو آخر میں وہ راہب آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے پیروں میں گر پڑا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، آپ کے جیسا کوئی رسول نہیں، آپ کے بعد کوئی رسول نہیں آئے گا، آپ خاتم النبیین ہیں، میں آپ کی گواہی دیتا ہوں. ذرا سوچئے، آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ابھی نبوت کا دعویٰ نہیں کیا، تبلیغ شروع نہیں کی. اس راہب کو پہلے پتا ہے کہ وہ یہ آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ ہے. اس ذرا سوچئے، ہمارے محمد، اگر اس راہب کو یہ پتا ہے کہ یہ آخری نبی ہیں، تو کیا یہ ہمارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو پتہ نہیں تھا کہ وہ آپ اللہ تعالی کے آخری نبی ہیں، ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. بے شک ہمارا یہ ایمان ہے کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو یہ پتا تھا، یہ معلوم تھا کہ وہ اللہ تعالی کے آخری نبی ہیں. تو حضرت عبد المطلب راہب کی بات سن کر بڑے خوش ہوئے، پھر فرمایا، راہب صاحب، جس کام کے لیے میں حاضر ہوا ہوں جلدی کریں. راہب نے کہا، کون سا کام؟ حضرت عبد المطلب نے فرمایا، میرے پوتے کو دوا دو اور دم بھی کرو تاکہ وہ ان کی آنکھیں ٹھیک ہو جائیں. راہب نے کہا، حضرت آپ کیا کہہ رہے ہیں، میں اس کا علاج کروں؟ حضرت عبد المطلب نے فرمایا، راہب صاحب، میں تو آیا ہی اس خاطر ہوں کہ آپ ان کی آنکھوں کا علاج کریں اور ان کی آنکھیں جلد ہی ٹھیک ہو جائیں. تو راہب صاحب کی آنکھوں سے آنسو آنے لگے اور کہا، سرکار، آپ نے محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی عظمت کو سمجھا ہی نہیں. آپ طبیب کو مریض کے پاس لے آئے ہیں، مقدس کو گنہگار کے پاس لے آئے ہیں، شفائے کائنات کو مرض مجسم کے پاس لے آئے ہیں، داتا کو بھکاری کے پاس لے آئے ہیں، مختار کو مجبور کے پاس لے آئے ہیں، نبی کو امتی کے پاس لے آئے ہیں. اے عبد المطلب، میں اپنے عبادت خانے میں بیٹھا اللہ تعالی کی عبادت میں مشغول تھا کہ آتا تو مکان کے نیچے آ کر مر جاتا. اے سردار مکہ، تیرا یہ پوتا بڑی شان والا ہے، بڑی عظمت والا ہے، بڑے مقام والا ہے. دیکھ، اس کے دشمن یہودی، کائنات کے یہودی اس کے دشمن ہیں، اس طرح لے کر اس کو نہ پھرا کرو، کہیں یہ یہودی اس نے تکلیف نہ پہنچا دیں. جاؤ، اس کو اپنے گھر لے جاؤ. حضرت عبد المطلب نے فرمایا، راہب صاحب، آپ نے میری بڑی رہنمائی فرمائی، اس کا بہت بہت شکریہ، لیکن اصل مسئلہ تو اپنی جگہ رہ گیا. جس مقصد کے لیے میں آیا تھا وہ تو حل ہی نہیں ہوا. راہب نے مسکرا کر کہا، اے سردار مکہ، ان کی آنکھوں کا علاج تو انہی کے پاس موجود ہے، تمہیں پتا ہی نہیں. فرمایا، کہاں ہے علاج؟ راہب نے کہا کہ سردار مکہ محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا لعاب شریف یعنی تھوک مبارک نکال کر ان کی آنکھوں میں لگاؤ، یہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے. حضرت عبد المطلب نے اس وقت سرکار عربی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے منہ مبارک سے لعاب نکال کر آپ کی آنکھوں پر لگایا. آپ کی آنکھیں اسی وقت ٹھیک ہو گئیں، جیسے کبھی دکھی ہی نہیں تھی، خراب ہوئی نہیں تھی. سبحان اللہ، حضرت عبد المطلب بڑے حیران ہوئے، اس راہب کا شکریہ ادا کیا. جب چلنے لگے تو اس راہب سے پوچھا،
کہ آپ کا آپ بڑے مشہور ہیں, آپ بڑے مشہور ہیں کہ آپ دوائی بھی دیتے ہیں اور دم بھی کرتے ہیں, وہ دم کیا ہے جو آپ کرتے ہیں؟ تو راہب نے کہا جب میں اس مریض کو دم کرتا ہوں اور دوائی دیتا ہوں تو اللہ تبارک و تعالی سے یہ دعا کرتا ہوں کہ یا اللہ اس اللہ تبارک و تعالی کو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ دیتا ہوں اور عرض کرتا ہوں کہ یا اللہ اسے شفا یا فرما, تو اللہ تبارک و تعالی اسی وقت اس مریض کو شفا یاب فرماتا ہے. سبحان اللہ. فما علینا الا البلاغ المبین. جزاک اللہ.